السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صل علی سیدنا محمد وعلی آل محمد۔ لاکھوں کروڑوں درود حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر اور آپ کی آل پر۔ ناظرین، میں ہوں آپ کا میزبان حکیم حافظ نور الامین، چینل امین دواخانہ پر خوش آمدید کہتا ہوں۔ ناظرین، آج کی ہماری جو ویڈیو ہے یہ کدو کے متعلقہ ہے۔ کدو چونکہ صحت بھی ہے اور سنت بھی ہے، چونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کدو کو بہت پسند فرماتے تھے۔ یہ بڑی ایک معروف سبزی بھی ہے، چونکہ گرمیوں کا موسم چل رہا ہے اور گرمیوں میں کدو کا جوس خود بھی پئیں اور اپنے بچوں کو بھی پلائیں، چونکہ یہ پیاس کو اعتدال پہ لاتا ہے۔ کدو پینے سے انسان کا جسم جو ہے وہ موئسچرائز رہتا ہے اور پیاس کی شدت جو ہے وہ کم ہو جاتی ہے۔ کدو کا جوس پینے سے پیشاب جو رک رک کر آتا ہے، پیشاب جل سڑ کر آتا ہے، اس میں یہ انتہائی مفید ہے۔ اس کے بعد کدو کا جوس پینے والا جو بندہ ہے اس کا بلڈ پریشر بالکل نارمل رہتا ہے۔ کدو کا جوس پینے سے انسان کا جو معدہ ہے، معدے کی جو بیماریاں ہیں ان سے انسان بچا رہتا ہے، جیسے معدے کی تیزابیت، معدے کی سوزش، معدے کا السر، بواسیر۔ ان تمام امراض کے لیے کدو انتہائی موزوں سبزی ہے۔ کدو کا جوس پینے والا انزائٹی کا جو مریض ہے وہ اپنے آپ کو بڑا بہترین محسوس کرتا ہے۔ کدو کا جوس پینے سے انسان کا جو کولیسٹرول لیول ہے وہ بالکل نارمل ہو جاتا ہے۔ کدو دل کو تقویت بخشتا ہے، دل کی گھبراہٹ اور بے چینی کے لیے انتہائی مفید سبزی ہے۔ اب آتے ہیں کہ کدو کا جوس کیسے تیار کرنا ہے۔ اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ کدو کو لے کر اچھی طرح دھو کر صاف کر لیں، اس کے بعد اس کے باریک ٹکڑے کر لیں اور اس کو جیسے گاجر کا جوس نکالتے ہیں ایسے ہی مشین کے اندر ڈال کر اس کا جوس نکال لیں۔ اس کے ساتھ 5-7 پتیاں پودینے کی شامل کر لیں، پھر اس کے ساتھ تھوڑا سا ادرک شامل کر لیں، اس کے بعد آدھا لیمن اس کے اندر نچوڑ لیں، تو یہ بڑا ہی ایک شاندار ایک جوس بن جائے گا، ایک مشروب بن جائے گا۔ اس میں اگر شکر ملانا چاہیں تو اور زیادہ بہتر ہے، ورنہ تو یہ بذات خود بھی میٹھا ہی ہوتا ہے۔ اگر کوئی شوگر کے مریض ہیں تو اس میں شکر کا استعمال نہ کریں۔ تو بہرحال یہ خود بھی استعمال کریں، اپنے جو آپ کے دوست احباب ہیں، عزیز و اقارب ہیں، ان کے ساتھ بھی اس کو شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس سے فائدہ حاصل کر سکیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔